السلام علیکم، ویلکم مائی یوٹیوب چینل۔ جیسے آپ کو جانتے ہو میں قاضی بھائی پر ایک نئی ویڈیو کا پھر سے حاضر ہوں آپ کی خدمت میں۔ تو اکثر لوگوں کے گاڑیوں کے جو بائک ہوتے ہیں ان کے کرنٹ غائب ہو جاتا ہے، تو پلگ کوئل میں کرنٹ نہیں آتا ہے۔ تو اس میں اگر آپ کے پاس نزدیک کوئی مکینک نہیں ہے یا کوئی آپ کو کام اس کا اتنا سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ اس کو کس طرح ہم چیک کریں کہ کرنٹ کیوں نہیں آ رہا ہے، تو مکینک بھی نزدیک نہیں ہے، آس پاس بازار بھی نہیں ہے، تو آپ ایسے جگہ میں ویران جگہ میں ہو کہ آپ کی گاڑی میں بائک میں کرنٹ کا پرابلم آیا، تو کرنٹ کا پرابلم کو کس طرح حل کرو گے؟ تو چابی لگا دیا سامنے، سوئچ پہ چابی لگا دیا، پھر یہاں پہ چیک کرو کہ کرنٹ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے۔ تو ابھی میں اس میں لگاتا ہوں کہ اس میں پلگ کوئل میں کرنٹ نہیں آ رہا ہے، پلگ کے پاس کرنٹ نہیں آ رہا ہے، تو بھی میں آپ کو یہاں سے چیک کرا دوں کرنٹ کیا آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے۔ جیسے آپ دیکھ رہے ہو کہ اس میں کرنٹ ابھی نہیں آ رہا ہے، تو اس کا بھی ہم کس طرح چیک کر دیں گے کہ اس میں کرنٹ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے، کرنٹ کہاں سے شارٹ ہے۔ تو آگے چلتے آگے بڑھتے ہیں۔ تو یہ پلگ کوئل کے تار ہے جو یہ ادھر سے آ رہے ہیں، کوئل کھڑے سے آ رہے ہیں، تو اس میں کون سے تار ہوتا ہے؟ اس میں ایک بلیک تار ہوتا ہے، اس میں ایک ریڈ لکیر ہوتا ہے، تو ایک ریڈ شیڈ والا ہوتا ہے، اور اس میں ایک دوسرا تار ہے بلو کلر کا، تو بلو والے پہ وائٹ شیڈ ہے۔ تو یہ دونوں تار ہوتے ہیں آپ کی گاڑی کے اسٹارٹنگ کرنے کے لیے، باقی یہ وائٹ والا ہوتا ہے یہ بیٹری چارجر کے لیے، اور یہ یلو والا ہوتا ہے یہ لائٹ کے لیے، اور یہ جو ہے گرین ہے اس پہ ریڈ شیڈ ہے، یہ ہوتا ہے نیوٹرل کے لیے، جو گیئر لگاؤ گے آپ میٹر پہ لائٹ آن ہوتا ہے، بند ہو جاتا ہے، اور گیئر نکالو گے نیوٹرل کرو گے آن ہو جاتا ہے، تو یہ اس چیز کا ہے، اور یہ مکمل گاڑی کا ارتھ ہے۔ اور یہ تار یہ نیوٹرل والے کا ہوتا ہے، اور یہ اس گاڑی میں ہوتا ہے جس میں جو اکثر میٹر لگے ہوتے ہیں 1 2 3 کے، اس چیز کا ہوتا ہے، تو یہ ہے بریک بتی کا۔ تو خیر ہم ان دونوں تاروں کو بھی چیک کریں گے کہ کہاں سے کرنٹ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے۔ ابھی یہ یہاں سے نکل کے ڈائریکٹ سی ڈی آئی یونٹ میں جائیں گے، تو یونٹ کام پر لگا ہوتا ہے، تو زیادہ تر گاڑیوں کا یہاں پہ لگا ہوتا ہے اس کے سائڈ میں، تو سی ڈی گاڑی میں سیٹ کے نیچے لگا ہوتا ہے۔ چلو ہم سیٹ کھول کے بھی چیک کرتے ہیں۔ تو خیر ابھی ہم سیٹ کھول کے چیک کر دیں گے کہ میں کیا پرابلم۔ تو یہ اس کا سی ڈی آئی یونٹ ہے، تو اس میں اگر کرنٹ نہیں آ جائے تو گاڑی پرابلم کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو اس میں کتنے تار ہوتے ہیں؟ 3 اس میں ہوتے ہیں، 2 اس میں ہوتے ہیں، تو اس میں کون کون سے تار آتے ہیں؟ جیسے میں نے آپ کو بولا تھا کہ ایک تو آپ کے پاس ایک ایسا تار ہونا چاہیے دونوں طرف سے چیلا ہو، تو آپ اس کو چیک کرنے کا آپ اس کو یہ تار کو ایک سائڈ کا یہاں پہ لگا دو، اور دوسرے سائڈ سے آپ اس میں چیک کر لینا بیٹری چارجر، آپ الیکٹرک جو لگا ہوا ہے، جو بیٹری چارجر جو لگا ہوا ہے، تو اس پہ آپ چیک کر لینا۔ یہاں پہ میں نے فلیش اس لیے بند کیا تاکہ آپ کو کرنٹ بالکل صاف نظر آ جائے، تو ٹھیک ابھی یعنی کہ کوئل کڑا کلیئر ہے، تو سی ڈی آئی یونٹ کا مسئلہ ہے۔ تو سی ڈی آئی یونٹ کو چیک کرتے ہیں سی ڈی آئی یونٹ کرنٹ دے رہا ہے بوتل کوئل کو کہ نہیں دے رہے۔ اگر پلگ کوئل کو یہ کرنٹ دے رہا تھا تو سمجھو سی ڈی آئی یونٹ صحیح ہے، تو پھر پلگ کوئل کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ تو خیر ابھی یہ کرنٹ اگر اس کو دے رہا تھا تو اس کا مسئلہ نہیں ہے، بخیر اس کو ہم نے یہ تو یہاں پر کرنٹ آ رہا ہے، تو آگے چیک کرتے آگے کدھر مسئلہ ہے۔ تو یہ ہو گیا۔ ابھی اس کا جو کرنٹ چیک کرتے ہیں کس طرح، تو یہاں پہ ایک بلیک تار ہے، اس پہ ایک یلو کلر کا شیڈ دیا ہوا ہے، تو یہ جاتا ہے بوتل کوئل کے لیے، جو بوتل کوئل جو پلگ کوئل ہوتا ہے اس کے لیے جاتا ہے۔ تو اس کو کس طرح ہم چیک کریں گے؟ اب اس کو ہم چیک کرتے ہیں کہ یہ سی ڈی آئی یونٹ کرنٹ دے رہے کہ نہیں دے رہے۔ سی ڈی آئی یونٹ یعنی کہ آگے کرنٹ بھیج رہے، تو ابھی مسئلہ ہمارا سامنے یہ آ رہا ہے کہ پلگ کوئل پہ مسئلہ آ رہا ہے۔ تو پلگ کوئل کہاں پہ لگا ہوتا ہے وہ بھی آپ کو دکھا دوں گا کہ یہاں سے یعنی کہ کرنٹ جا رہا ہے آگے، تو ابھی پلگ کوئل کا کرنٹ ہم چیک کریں، پلگ کوئل کرنٹ آگے کیوں نہیں بھیج رہے، تو اس کو چیک کرتے چلو آ جائیے۔
تو یہ ہے پلگ کوئل. تو پلگ کوئل کا ایک اس میں دو کلپ لگے ہوتے. تو اس میں دو کلپ لگے ہوتے ہیں. اس میں جو ریڈ والا ہے یہ بلیک میں لگتا ہے، اور زیادہ تر اس میں ہم نے الگ تار لگایا ہوا ہے. پہلے اس میں جو کمپنی دیتا ہے اس میں جو وہاں سے آتا ہے بلیک کلر کا، جو سی ڈی آئی یونٹ سے آتا ہے بلیک کلر کا، اس میں یلو کلر کا ایک شیڈ دیا ہوا ہے. تو وہ ہوتا ہے پلگ کوئل کا. تو اس میں خیر کلر چینج ہے، خیر ہم آپ کو سمجھا دیں گے کہ اس طرح چیک کر لینا. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو بلیک کلر کا جو ہوتا ہے تار، اس میں یلو کلر کا شیڈ ہے، وہ جو ہے نا آپ چیک کرنا اس میں کرنٹ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے. اگر اس میں نہیں آ رہا ہے تو سمجھو اسی تار کے اندر ایک پرابلم ہے، تو اس تار کی وجہ سے نہیں آ رہا. تو خیر اس کا میں چیک کرتا ہوں، اگر کرنٹ آ رہا ہے تو پلگ کوئل کا مسئلہ ہے، اگر نہیں آ رہا ہے تو تار کے اندر مسئلہ ہے کوئی. تو خیر ابھی میں چیک کرتا ہوں. تو اس میں کرنٹ نہیں آ رہا ہے، تو اس کا مسئلہ یہ کہ اس کا تار میں کوئی پرابلم ہے. تو میں ابھی تار کو مکمل نکال کے چیک کرتا ہوں کہ اس میں کیا مسئلہ ہے. تو یہ اس کا بوتل کوئل ہے. اس میں جو ایک دو پن لگے ہوئے کہ لگا ہوا ہے کہ لگا، تو اس کا یہ ارتھ ہے اور یہ کرنٹ ہے. تو یہاں سے اس میں چیک کرتے کہ یہاں پہ گرین تار آ رہا ہے، اور سی ڈی آئی یونٹ سے بلیک تار آتا ہے، اس میں ایک یلو کلر کا ایک شیڈ دیا ہوا، تو وہ تار آنا چاہیے. تو اس میں خیر کسی نے جگاڑ کر دیا کہیں پہ، تو لگا دیا ہوگا تو شارٹ کٹ میں. خیر یہاں پہ جوائنٹ دیا ہوا ہے، یہ جوائنٹ. تو خیر یہاں سے ہی پرابلموں کو کوئی چیک کرتے یہاں پہ کرنٹ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے. تو اگر یہاں پہ کرنٹ آ رہا ہے تو سی ڈی آئی یونٹ کا مسئلہ، بوتل کوئل کا مسئلہ نہیں ہوگا. اگر یہاں پہ نہیں آ رہا ہے تو سمجھو تار کے اندر کوئی مسئلہ ہوگا. تو ابھی ہم لوگ یہاں پہ چیک کر لیں گے کرنٹ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے. تو یہ جو تار آ رہا ہے نا اس میں لگ رہا ہے، تو اس کا ہم چیک کریں گے کرنٹ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے. کرنٹ نہیں آ رہا ہے. کرنٹ یعنی کہ اس کا تار میں کرنٹ نہیں آ رہا ہے، کہ یعنی کہ اس کا یہ تار کا کوئی مسئلہ ہوگا. وہ یہاں سے تار نکل گیا ہے. یہاں پہ لگ گیا، یہاں پہ خیر تار لگ دیا. ابھی چیک کرتے کرنٹ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے. ابھی آ رہا ہے کرنٹ. ابھی خیر کرنٹ آ گیا. تو ابھی یہاں پہ لگا دیتے ہیں کہ پلگ کوئل میں تار کرنٹ دے رہا ہے کہ نہیں دے رہے. ابھی پلگ کوئل تک کرنٹ آ گیا ہے. پلگ کوئل سے آگے دیکھتے ہیں کہ کرنٹ آ رہا ہے. خیر اس کا تار کا جوائنٹ نکل گیا تھا تو وہ ہم نے لگا دیا. تو اس میں کوئی کرنٹ کا مسئلہ نہیں. تو یعنی کہ اگر آپ کو میں یہی سمجھا رہا تھا کہ اگر آپ کے بائک کہیں پہ بھی کرنٹ شارٹ کر دے تو آپ اس کو اس طرح تسلی سے، یعنی کہ آپ خود بھی چیک کر سکتے ہیں. اگر آپ کے آس پاس کوئی مکینک نہ ہو، اور آپ کے پاس آس پاس کوئی بازاروں میں اکثر مکینک ہوتے ہیں، تو بازار بھی آپ کے پاس نہ ہو، مکینک نزدیک نہ ہو، تو پھر آپ اس کو اس طرح چیک کر سکتے ہو. تو خیر ابھی ہم یہاں پہ چیک کرتے ہیں کرنٹ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے. اب یہاں پہ کرنٹ آ گیا ہے. تو اس کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کا جو یونٹ تھا وہ بھی صحیح تھا، اور پلگ کوئل بھی تھا وہ بھی صحیح تھا، کوئل کڑا تھا وہ بھی صحیح تھا. تو اس میں جو پلگ کوئل کا جو مسئلہ تھا، وہ پلگ کوئل کا تار کا جو مسئلہ تھا، تو اس کا وجہ سے اسٹارٹ نہیں ہو رہا تھا، کرنٹ اپنا غائب کر دیا تھا. تو خیر ابھی یہ گاڑی وہاں سے اسٹارٹ ہوگی. تو کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اگر آپ کہیں پہ بھی پھنس گئے ہو، آپ خود بھی کر سکتے ہو کام. یعنی کہ دو کے